آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے بتایا گیا کہ یہاں پہ ریاض الجنہ ہے جہاں پہ آپ دو رکعت نماز پڑھو گے تو مطلب آپ نے جنت میں نماز پڑھ لی. تو ہم لوگ پہلی بار میں گئے تو ہم لوگوں کو اپوائنٹمنٹ نہیں تھا, بٹ ہم ٹرائی کر رہے تھے کہ ہم لوگوں کو اندر جانے مل جائے, نہیں ملا. ہم لوگوں کو سب کو باہر کر دیے, مگر اتنی اچھی نصیب کہ جب دوسری بار گئے تو ہم لوگوں کو عشاء کی جماعت مل گئی. سبحان اللہ. تو جب وہ جنت